अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? अच्छा, जिस तरह की आप ये वीडियो सीरीज़ देखते होते हैं, हम कुछ ऐसे मॉडल्स पे बात कर रहे हैं जो कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि मॉडल्स पे हमने रिसर्च की है, हमने मॉडल्स डिस्कवर तो किए हैं। बहुत आला तरीन किस्म के मॉडल्स है, हमारे बहुत सारे मसाइल इन मॉडल्स की वजह से हम हल कर सकते हैं। मैं आपको मिसाल देता हूँ। फॉर एग्जांपल, आपके कपड़े गंदे हैं, आप किसी वॉशिंग मशीन में डाल देते हैं, बटन दबाते हैं और सारे आपके मसाइल जो कपड़े हैं वो साफ़ हो जाते हैं। ये मॉडल्स का भी यही किरदार है कि इनमें आप अपने सारे मसाइल को डालें और ये सारे सजेशंस आपको दे देंगे कि ये मसाइल आप इस तरह हल करें। इन मॉडल्स पे आप हज़ारों किताबें लिख सकते हैं, बल्कि लिखते जाएंगे। ये मॉडल्स, आप इनकी जो एक्सप्लेनेशन है वो ख़त्म नहीं होगी। असल में इन मॉडल्स की वजह से आप इस पूरी दुनिया को दोबारा राइट करने की कोशिश करते हैं। एक पूरी नई फिलॉसफी, एक बैलेंस्ड फिलॉसफी ये मॉडल आपको दे देती है। जो पहले वाली फिलॉसफीज़ हैं, साइकोलॉजिकल जो टर्म्स है, जितनी भी डेफिनेशंस है, वो सारा कुछ वो टिक टाक है अपनी जगह पे, लेकिन सारा कुछ इनकम्प्लीट है। इन सारों को मिलाना होता है, इन सारों को आपस में कनेक्ट करना होता है, इन सारी चीज़ों के आपस में एक बैलेंस लानी होती है ताकि हमारी लाइफ में सुकून हो, आसानी हो और कन्फ्यूजन ना हो, मसले कम से कम हो, हम ज़्यादा से ज़्यादा मसलों को अवॉइड कर सकें और हमारे ऊपर इतने बड़े बड़े इम्तिहानात ना आए। थोड़े से हम अगर आ भी जाएं तो हम उनको कम से कम बर्दाश्त तो कर सकें और कम तो हो सके उन मसाइल से। तो बहरहाल ये जो मॉडल्स हैं, इनमें बहुत सारे मॉडल्स हैं। इनमें 3 मॉडल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं और बकाया जो छोटे छोटे मॉडल्स हैं वो असल में सपोर्टिव मॉडल्स हैं। फाउंडेशनल वो भी है, बुनियादी है। लेकिन जो 3 मॉडल्स हैं उनमें से पहला जो मॉडल है उसे हम SDPU मॉडल कहते हैं। SDPU मॉडल से सबसे पहले आप क्या समझते हैं? आप इस इंसान के एक नेचर को समझते हैं। इस वक्त जितने भी ये मसाइल हैं ना, इनकी वजह यही है कि हमने इंसान को हमेशा से कल्चरली समझा है। अनफॉर्चुनेटली जब हम साइकोलॉजी की भी स्टडी करते हैं तो इंसान को ज़्यादातर कल्चरली समझने की कोशिश की गई है, क्योंकि हमारा पूरा एजुकेशन ही असल में नेचुरल नहीं है, कल्चरल है, कल्चरली बाइस्ड एजुकेशन है। आप हैरान रह जाओगे कि मतलब हमारा इल्म कैसे बाइस्ड हो सकता है। मैं सिर्फ हिस्ट्री की बात नहीं कर रहा, मैं पूरे एजुकेशन सिस्टम की बात कर रहा हूँ। सिर्फ एक चीज़ बाइस नहीं है। जब हम बायोलॉजी, केमिस्ट्री और फिज़िक्स पे वो जो साइंटिफिकली रिसर्च करते हैं ना, चीज़ों को इन्वेंट करने, डिस्कवर करने और मालूमात लेने में, सिर्फ वो चीज़ बाइस नहीं है, साइंस का वो हिस्सा। इवन तो कि साइंस की बुनियाद पे जो प्रोडक्ट बनते हैं फिर वो भी बाइस्ड होते हैं। एजुकेशन तो वो भी है ना, इंजीनियरिंग है, सारा कुछ है, लेकिन वो भी हमारे कल्चर के जो पावरफुल ड्राइवर्स होते हैं ना, वो उन सारी चीज़ों को अपने ग्रिप में ले लेते हैं और उस साइंस को भी फिर कल्चरली लोगों को डोमिनेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो इसी तरह इकोनॉमी भी एजुकेशन है ना, लेकिन इस पे हम वीडियोस बनाएंगे। लेकिन इस वक्त ये सारी चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, ये हल हो सकते हैं ऑटोमेटिकली। असल में ज़रूरी चीज़ ये है कि आप नेचुरली इंसान को समझें, कल्चरली नहीं, इवन साइकोलॉजिकली भी नहीं, फिलोसॉफिकली भी नहीं, नेचुरली। ये फिलोसफी, साइकोलॉजी और ये एजुकेशन, ये सारा कुछ अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन इन सबसे बढ़कर जो चीज़ है वो नेचर है। ठीक है, तो जब 2 नेचर आपस में मिलते हैं, उनका एक प्रोडक्ट बनता है। वो प्रोडक्ट असल में कल्चर होता है। लेट्स सपोज मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आप किसी सर्द इलाके में जाते हैं तो आपका एक नेचर है, उस सर्द इलाके का भी अपना एक नेचर है। तो ये दोनों जब आपस में मिलते हैं तो आप जो इंसान हैं, यहाँ पर आप एक कल्चर बनाएंगे। मतलब गर्म कोट लेंगे, गर्म खाना खाएंगे, यही आपका फिर कल्चर हो गया ना। फिर आप गर्म इलाके में जाओगे तो वहाँ पर आप ठंडे चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, वहाँ पर गर्म नेचर है। और नेचर का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पौधों का और पहाड़ों का नेचर, मतलब इंसान का भी नेचर है। जब मुख्तलिफ इंसान आपस में मिलते हैं तो भी ये भी मुख्तलिफ नेचर्स आपस में मिलते हैं। इन इंसानों का भी आपस में डिफरेंट किस्म का कल्चर बनता होता है। आप किसी एक बंदे के साथ मिलकर एक किस्म की बातें करते हैं, दूसरे के साथ मिलकर दूसरी किस्म की बातें करते हैं, तो आपका कल्चर और टोन और सारा कुछ डिफरेंट होता रहता है। उसकी वजह यही होती है कि आपके नेचर्स में डिफरेंसेस होते हैं। ठीक है, तो जब हम इन डिफरेंसेस को नेचुरली नहीं समझेंगे, सिर्फ साइकोलॉजिकली, फिलोसॉफिकली, कल्चरली या एथनिसिटी की बुनियाद पे या रिलीजन की बुनियाद पे या बहुत सारे जो दूसरी कल्चरल चीज़ें हैं उनकी बुनियाद पे समझने की कोशिश करेंगे तो हम लॉस्ट हो जाएंगे, हम हर वक्त कंफ्यूज रहेंगे। कभी एक ग्रुप को दोस्त रखेंगे, दूसरे को दुश्मन, कभी दूसरे को दोस्त और पहले वाले को दुश्मन रखेंगे, जिस तरह के पाकिस्तान करता है। कभी रशिया के साथ होता है, कभी अमेरिका के साथ होता है।
ہاں، اور میں ریلیجن کی بھی بات کر رہا ہوں. اچھا، ایک دین اسلام ہے، میں اس کی بات نہیں کر رہا. دین اسلام اور ریلیجن میں بہت زیادہ فرق ہے. یہ ریلیجن ٹرم جو ہے نا، یہ بھی اصل میں کلچرل ٹرم ہے. آپ کو عجیب لگے گا یہ، جس طرح کہ یہ ایجوکیشن کلچرل ٹرم ہے، یہ اصل میں ایجوکیشنل ٹرم کو کلچرل نہیں ہونا چاہیے تھا، یہ نیچرل ہونا چاہیے تھا. کیونکہ یہی تو ہمارا سر چشمہ ہے نا تعلیم کا. اب جو دین ہے نا، قرآن پاک ہے اور حدیث شریف ہے، وہ پھر نیچر اور کلچر سے بھی اوپر ہے. وہ نیکسٹ لیول کے وہ ہیں، ہدایتیں ہیں. میں ان پہ اس وقت بات نہیں کر رہا، کیونکہ بہت سارے لوگ ان کو اس وقت نہیں سمجھ سکیں گے، اور مجھ میں اتنی قابلیت بھی نہیں ہے کہ اس کو اس لیول کے مطابق اور اس پاکیزگی سے اسے بیان کر سکوں. اس وقت آنے پر انشاءاللہ ہم اس پہ بھی بات کریں گے. لیکن ہم کہہ رہے تھے کہ ہم چونکہ ضروری ماڈلز ہیں، ان پہ اگر ہم تھوڑی سی روشنی ڈالیں گے تو ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے. یہ جو پہلا نیچر ہے نا، اس کو حل کرنے کے لیے اس وقت جو سب سے بہترین ماڈل ہے وہ SDPU ماڈل ہے. کیونکہ SDPU ماڈل میں انسان کو، پوری دنیا کی جو انسان ہے نا، ان کو ایک ایسے طریقے سے ان کی ڈویژن ہو گئی ہے کہ آپ حیران رہ جاؤ گے. اور آپ کا کوئی دشمن نہیں ہوگا اس دنیا میں، سارے آپ کو اچھے لگیں گے. اگر کسی میں کمزوری ہو یا کوئی چیز آپ کا کسی کو پسند نہ ہو تو آپ ان کو دو چیزوں سے پرکھیں گے. سب سے پہلے دیکھیں گے کہ کیا وہ میرے نیچر کے صرف خلاف ہے اور بقایا ٹھیک ہے. اگر ایسا ہے تو پھر آپ اس کو ایکسیپٹ کریں گے. لیکن جب آپ دیکھیں گے کہ وہ میرے نیچر کے بھی خلاف ہے اور اس کے اپنے نیچر کے بھی خلاف ہے، بلکہ ہمارے نیچر کے لیے نقصان دہ ہے، شیطانی چیز ہے، آپ اس کو بھی ڈیٹیکٹ کر پاؤ گے. اور اس کے ساتھ بھی پھر آپ دشمنی نہیں رکھو گے، بلکہ اس کو ٹھیک کرنے کے لیے مختلف طریقے آپ ڈھونڈو گے کہ یہ بندہ تو خراب ہو رہا ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب سٹارٹ میں اپنی زندگی گزار رہے تھے تو اس کے ارد گرد تو ساری تاریکی تھی نا، سارے لوگ غلط تھے، گندے کام کر رہے تھے، غلط کام کر رہے تھے، گناہوں میں ڈوبے ہوئے تھے. اب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تو انتہائی مکمل شخصیت تھے. مکمل شخصیت کا مطلب یہ ہے کہ ہر پیغمبر کی جو اعلیٰ حصلتیں تھی، اعلیٰ فطرت تھی، مختلف پیغمبروں کے 1,24,000 سے زیادہ پیغمبر تھے، کم اور زیادہ پیغمبر تھے. تو ان ساروں کی جو اچھی حصلتیں اور فطرت تھی وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں تھی. وہ ایک مکمل شخصیت تھے اور آخری پیغمبر بھی تھے. لیکن اس وقت وہ پیغمبری کے اس درجے پہ فائز نہیں تھے، عام انسانوں کی طرح عام انسان تھے، ٹھیک ہے. لیکن وہ اچائی اور برائی کو سمجھتے تھے. اور اس وقت بھی کمال یہ ہے کہ اپنی نیچر کی جو پاور ہے اسی کو استعمال کرتے ہوئے اپنی نیچرل انڈرسٹینڈنگ کو، کہ میں جو سوچ رہا ہوں اور دوسرا جو کر رہا ہے یا سوچ رہا ہے، اگر یہ نیچرلی ڈفرینٹ ہے تو اٹس اوکے، آئی ول ایکسیپٹ اٹ. بٹ اگر جہاں پر کوئی گناہ ہو اس کو منع کریں گے. اب وہ منع اس وقت نہیں کر سکتے تھے کیونکہ وہ کلچرل انفلوئنس بہت زیادہ تھا. تو وہ بجائے اس کے کہ وہ لوگوں کو منع کرتے سٹارٹ میں، انہوں نے صرف دو چیزیں کی. ایک صادق اور امین رہے اور سارے لوگ ان پہ ٹرسٹ کرنا شروع گئے، اور دوسرا وہ غار حرا میں جاتے ہوتے تھے تاکہ وہ ریفلیکٹ کر سکے ان ساری چیزوں پہ یہ ہو کیا رہا ہے اور ان کا سلوشن کیا ہے، ہاؤ ٹو سالو دیز پرابلمس. تو اتنے گندے ماحول کے باوجود وہ صاف ستھرا رہے. اتنے گندے ماحول کے باوجود آج کل اگر ہم تھوڑی بہت گندگی ہو، ہمارے علماء بھی کہتے ہیں اور ہمارے صاحب علم لوگ بھی کہتے ہیں، تعلیم یافتہ ہو، ہر قسم کے لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ سارے لوگ غلط ہیں تو ہم بھی غلط ہیں. یار یہ کون سا بہانہ ہے؟ اگر ہم سنت کی بات کرتے ہیں نا تو ہم داڑھی رکھتے ہیں جو کہ اچھی بات ہے، لیکن سنت تو یہ بھی ہے نا کہ انتہائی گندے لوگ ہیں، ان گندے لوگوں میں بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی گزاری ہے. اور ایسی نہیں گزاری کہ ان گندے لوگوں سے انہوں نے نفرت کی ہو، بلکہ پھر بھی وہ صادق اور امین ہی رہے ان کے لیے. یہ بہت بڑی بات ہوتی تھی اس وقت، صداقت کرنا اور امانت رکھنا یہ بہت بڑی بات ہوتی تھی. لیکن پھر بھی وہ اسی طرح رہے نا. اور ساتھ ساتھ میں صرف اسی طرح نہیں رہے بلکہ وہ انہوں نے سارا کچھ بدل کے رکھ دیا. بجائے اس کے کہ نئے نئے لوگ آ جاتے ہیں، نئے بچے پیدا ہوتے ہیں، وہ اس معاشرے کا حصہ بن جاتے ہیں، اس گندے معاشرے کا، تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پورے معاشرے کو بدل کے رکھ ڈالا. اسی طرح ہم جب یہ ایکسکیوز کرتے ہیں کہ جی بس سارے لوگ اسی طرح کرتے ہیں ہم بھی یہ کرتے رہیں گے، نہیں، کیوں کرتے رہیں گے؟ یہ سنت ہے نا. آپ نے اپنے چوڑے سے معاشرے کو تو بدلنا ہے. ضروری نہیں کہ پورے پاکستان کو بدلو، پوری دنیا کو بدلو.
اپنے آپ کو تھوڑا سا بدلنا ہے. ہاں ہم غلط کام کرتے ہیں، معاشرے کی وجہ سے ہمارے اوپر انفلوئنسز ہے، ہم کرتے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہم نے ان چیزوں میں ڈوبنا نہیں ہے اور پھر یہ ایکسکیوز نہیں کرنا کہ چونکہ سارا کچھ غلط ہے تو میں بھی غلط ہوں، کر رہا ہوں، سارے لوگ کر رہے ہیں. اٹ از ناٹ این ایکسکیوز، بلکہ سنت یہی ہے کہ اب اگر ہم نے سنت ہی کو زندہ رکھنا ہے، صرف داڑھی اگر سنت ہم کنسیڈر نہ کریں اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے جو دوسرے اعلیٰ ترین ان کی جو سنت ہے اگر ہم ان کو زندہ کرنے کی کوشش کریں تو ان سنتوں میں یہ بھی ایک سنت ہے کہ انتہائی گندے معاشرے میں بھی آپ اچھے رہیں. تو یہ تب پاسبل ہے کہ جب ہم اپنے نیچر کو سمجھ سکیں. اب ہم اتنے بڑے لیول پر تو نہیں جا سکتے جیسے ہمارے بڑے بڑے بزرگ گزرے ہیں، صحابہ کرام تھے، پیغمبر تھے، وہ تو ان کے ساتھ تو خاص وہ کمالات تھے، لیکن کم از کم ہم اس 21 سینچری میں ایک دوسرے کو تو سمجھ سکنے کی کوشش تو کریں نا، اور وہ ہم کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہم SDPO ماڈل کو استعمال کرتے ہیں. اس ماڈل کی وجہ سے ہم 3 نتائج پہ آ جائیں گے. ایک، ہم خوش رہیں گے، ہم ترقی کرتے رہیں گے اور ہم ایک ساتھ رہیں گے. اور ایک چیز سے ہم بچ سکتے ہیں، یہ جو تفرقہ بازی ہے اور ایک دوسرے اس کی دشمنیاں ہیں اور ایک دوسرے میں کو کینہ، بغض، کدورت اور ٹرسٹ نہیں کرنا اور یہ ساری کچھ چیزیں، ان سے ہم بچ سکتے ہیں. تھینکس فار واچنگ ایکسپلین اردو. نیکسٹ ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نیکسٹ ماڈلز پہ بات کریں گے کہ وہ کس قسم کے ماڈلز ہیں.